बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 24 जून है और दिन है सोमवार का। इस वक्त जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो सुप्रीम कोर्ट में अहम तरीन केस जिसका पाकिस्तान की सियासत में बहुत असर होगा और इस केस का फैसला पाकिस्तान की आइंदा सियासत को बदल कर रख देगा, चाहे कोई भी फैसला आया, क्योंकि इसी केस से जुड़ी है जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब की एक्सटेंशन। तो उस केस में दूसरा वक्फा हुआ है। कुछ ही देर में जब ये वीडियो अपलोड होगी तब तक शायद समाअत का आगाज़ भी हो चुका होगा, लेकिन आपको अहम अपडेट से आगाह करता हूँ कि जजेस में इख्तलाफ सामने आ गया है और दो गेम चेंजर आर्टिकल्स के ऊपर डिस्कशन हो रही है। एक 184(3) जो 100 मोटो पावर्स हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास, और दूसरा है 187। मुकम्मल इंसाफ के लिए सुप्रीम कोर्ट कोई भी ऑर्डर जारी कर सकती है। 187 के तहत सुप्रीम कोर्ट के पास ये इख्तियार है। ये दो आर्टिकल्स क्यों डिस्कस हो रहे हैं और जजेस में इख्तलाफ किस बात का है? देखें, एक तो वाज़े तौर पर जस्टिस अतर मिनल्ला साहब काजी फाइज ईसा साहब को टफ टाइम दे रहे हैं। अतर मिनल्ला साहब उन ज़मीनी हक़ाइक़ की बात कर रहे हैं जो पूरा पाकिस्तान जानता है। मुनीब अख्तर साहब उन ज़मीनी हक़ाइक़ की बात कर रहे हैं जो पूरा पाकिस्तान जानता है कि किन हालात में ये इलेक्शन हुए, कैसे ये इलेक्शन करवाए गए, इलेक्शन कमीशन का क्या किरदार था, सुप्रीम कोर्ट का क्या किरदार था, कैसे बल्ला छीना गया, कैसे लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी गई, कैसे पीटीआई के साथ जुल्म हुआ, कैसे पीटीआई के साथ जबर हुआ, कैसे पीटीआई वाले अगवा हो रहे थे, कैसे प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी। यहाँ तक कि अतर मिनल्ला साहब ने कैटेगोरिकल कह दिया है कि क्या हमें नजर नहीं आता, हम आंखें बंद कर लें कि कैसे जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करता था उसे छोड़ दिया जाता था और बाकी लोग अगवा हो जाते थे। ये ज़मीनी हक़ाइक़ हैं। कैसे पीटीआई का रास्ता रोका गया, फातिमा जना से लेकर इस इलेक्शन तक जो इस मुल्क के अंदर हुआ है, क्या वो नजर नहीं आ रहा? और काजी साहब जब आइन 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 कर रहे थे तो अतर मिनल्ला साहब ने कहा कि वो लम्हा तो बताएं पाकिस्तान की तारीख के 76 साल दौर में कि जब ये मुल्क वाकई आइन के तहत चलो, हकीकत बताएं, सच बोलें। सच कोई नहीं बोलता, क्यों हिचकिचाते हैं? उन्होंने बार बार सलमान अकबर राजा साहब को जो है वो फुल टॉस दी और कहा कि सलमान अकबर राजा साहब खुल के बोलें, सच बोलें, हकीकत बताएं, हकायक बताएं। आपको हम सुन रहे हैं, आप सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने मौजूद हैं कि आखिर क्या हालात थे जिसमें पीटीआई को सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में जाना पड़ा। और इस पे जाहिर है सलमान अकबर राजा साहब जो हैं वो बहुत ज्यादा पॉलिटिकल बात इसलिए नहीं कर रहे थे कि काजी साहब बहुत बरहम थे, गुस्से में थे, बार बार टोक रहे थे, रोक रहे थे, गुस्सा कर रहे थे। सलमान अकबर राजा साहब चाहते थे कि वो लीगल पॉइंट ज्यादा कहें, लेकिन अब दो चीजें सामने आई हैं। पहली तो यह है कि अतर मिनल्ला साहब ने 2 बार नहीं 4 बार यह मुतालबा कर दिया है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को 184(3) के तहत अपने इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए 8 फरवरी के इंतखाबात में बेज़ाब्तियों का मामला टेकअप करना चाहिए। यह बहुत बड़ी बात है कि अतर मिनल्ला साहब ये समझते हैं कि जो पीटीआई ने पिटीशन दायर कर रखी है, जो इंतखाबात में धांधली के हवाले से जो काजी फाइज ईसा साहब नहीं लगा रहे, अतर मिनल्ला साहब ये चाहते हैं कि ये 13 रुकनी बेंच जो फुल कोर्ट ये केस सुन रहा है, इसी बेंच के सामने पीटीआई की वो 8 फरवरी के बेज़ाब्तियों का केस इसको सुनना चाहिए। ये वही केस है जिसका इमरान खान साहब ने सुप्रीम कोर्ट के सामने जिक्र किया था। ये वही केस है जिसमें इमरान खान कहते हैं कि ये केस सुना जाए, लगाया जाए और 8 फरवरी के इंतखाबात जो काजी फाइज ईसा साहब ने कराए हैं उनकी मुकम्मल तहकीकात की जाएं। और दूसरा, अतर मिनल्ला साहब ने यहां तक कह दिया है कि हमने हर गैर मुतल्लका चीज में 100 मोटो लिया है, हर मामले में सुप्रीम कोर्ट घुसी है, लेकिन ये मामला 8 फरवरी के इंतखाबात जो हैं इस पे सुप्रीम कोर्ट को 100 मोटो लेना चाहिए, चीफ जस्टिस को 100 मोटो लेना चाहिए। और मैं ये समझता हूं कि आज आप पाकिस्तान के किसी भी हिस्से में हैं, अगर आज आप बेरोजगारी का शिकार हैं, आप महंगाई का शिकार हैं, आप पाकिस्तान के मुस्तकबिल से मायूस नजर आते हैं, आप ओवरसीज पाकिस्तानी और आप पाकिस्तान के लिए फिक्रमंद हैं और आपको नजर आ रहा है कि पाकिस्तान अंधेरे में जा रहा है, पाकिस्तान पस्ती में जा रहा है, पाकिस्तान तनज़ली में जा रहा है, पाकिस्तान तबाही की तरफ जा रहा है, पाकिस्तान बर्बादी की तरफ जा रहा है, इस सब की वजह 8 फरवरी की इंतखाबात है। अगर आज आप लोडिंग शोडिंग भुगत रहे हैं, आप महंगाई को भुगत रहे हैं, आप इलाज नहीं करवा पा रहे, आपको पाकिस्तान का हर इदारा तबाह होता नजर आ रहा है, तो इसकी वजह 8 फरवरी के इंतखाबात हैं जो काजी फाइज साहब ने तारीख दिलवाई। काजी फाइज साहब ने आरोज लगाए ब्यूरोक्रेसी से, जो लाहौर कोर्ट ने मुअत्तल कर दिए थे, काजी साहब ने उनको बहाल किया। काजी साहब इलेक्शन कमीशन के साथ खड़े हुए, उनके पीछे खड़े हुए, उनके आगे खड़े हुए, हर बार अपने सीने पे बर्दाश्त किया जो इलेक्शन कमीशन पर होने वाला था और मुकम्मल सपोर्ट दी सिकंदर सुल्तान राजा को कि डट जाओ सिकंदर सुल्तान राजा, जो कर सकते हो उस मुल्क के अंदर करो, मैं तुम्हारे साथ खड़ा हूं। तो 8 फरवरी के इंतखाबात जब तक जिस तरह वो कहते हैं ना कि कुएं में आप जितने मर्जी जो है वो बाल्टियां पानी की निकाल लें, लेकिन वो पाक नहीं हो सकता जब तक कुत्ता उसके अंदर पड़ा रहेगा। ये 8 फरवरी के इंतखाबात कुएं के पानी में पड़ा हुआ वो कुत्ता है जो जब तक आप नहीं निकालेंगे तब तक जो है, ये मेरे दोस्त यहाँ बैठे हैं वो भी हंस रहे हैं, लेकिन हकीकत है, ये एक मिसाल दे रहा हूँ, इसमें मैंने क्या गलत कर दिया है कि ये वो कुत्ता है जिसको जब तक नहीं निकालेंगे, पानी के आप 40 डोल निकाल लें, बाल्टियां निकाल लें, 100 बाल्टियां निकाल लें, 500 बाल्टियां निकाल लें, जब तक ये 8 फरवरी को नहीं आप सॉर्ट आउट करेंगे तब तक इस मुल्क में जो कुछ हो रहा है मजीद हम तनज़ली की तरफ जाएंगे। क्योंकि उसकी सिंपल वजह को रॉकेट साइंस नहीं है, मैं कोई दानिश्वरी वाली बात नहीं कर रहा, मैं तो एक बड़ा आम सा रिपोर्टर हूँ और ये बात पाकिस्तान के बच्चे को समझ आ रही है
کہ جو لوگ عوام کے ووٹ سے نہیں آئے وہ عوام کی فکر کیوں کریں گے؟ جن کو آگے ان کو پتہ ہے کہ ان کو اور ان کی آنے والی نسلوں کو عوام نے ووٹ نہیں دینا، وہ کیوں عوام کا سوچیں گے؟ تو شہباز شریف کا وہ ایک چل رہی ہے، ایک وہ فواد چودھری صاحب کس نے ٹویٹ کیا ہوا تھا کہ شہباز شریف کہہ رہے ہیں کہ شکوے تو مجھ سے ایسے کر رہے ہو جیسا تم نے مجھے ووٹ دیا ہو۔ یہ درست بات ہے، یہ ایک آپ ذرا اگر اس بات کو سمجھیں کہ جب شہباز شریف کو پتہ ہے، نواز شریف کو پتہ ہے، مریم نواز کو پتہ ہے کہ اس عوام نے ہمیں ووٹ نہیں دیا، تو وہ تو عوام کے ساتھ جو کر سکتے ہیں کریں گے، اور انہیں پتہ ہے کہ اس عوام نے آگے بھی ووٹ نہیں دینا، تو وہ تو جو مرضی، وہ تو جو کر سکتے ہیں اس عوام کے ساتھ کریں گے، وہ تو جو ظلم کر سکتے ہیں کریں گے، جو جبر کر سکتے ہیں کریں گے، جو بدلہ لینا چاہتے ہیں لیں گے۔ تو اس لیے اصل مسئلہ 8 فروری ہے، جب تک 8 فروری کو آپ سارٹ آؤٹ نہیں کریں گے یہ ملک آگے نہیں بڑھ سکتا، یہ ملک مزید تنزلی کی طرف جائے گا جو کہ بڑا تکلیف دہ ہے۔ دوسری 187 کی بات آئی ہے، آج بار بار ججز نے 2 باتیں کی ہیں، اور یہاں پہ میں نے ٹویٹ بھی کیا کہ 2 لوگ ہیں، مجھے اعتراف کرنے دیجئے، ایک فواد چودھری صاحب، ایک حسنات ملک صاحب۔ 8 فروری کے انتخابات ہوئے، فواد چودھری صاحب گرفتار تھے، عدالت میں ان کو لایا جاتا تھا، نیب کورٹ میں لائے گئے، پتہ نہیں کس عدالت میں ان کو لایا گیا، تو اچانک مجھے کال آتی ہے، ان کی جو مسز ہیں ہبہ فواد، ان کے نمبر سے مجھے کال آئی اور انہوں نے کہا جی فواد صاحب سے بات کریں۔ فواد چودھری صاحب نے مجھے کہا کہ صدیق پی ٹی آئی والوں کو یہ مشورہ دو، یہ بات کرو، اپنے ویلوگز میں بات کرو، ٹویٹر پہ بات کرو، مشورہ دو پی ٹی آئی والوں کو کہ پی ٹی آئی کے یہ جو آزاد امیدوار ہیں یہ پی ٹی آئی میں ہی شامل ہوں، کیونکہ انلسٹڈ پارٹی ہے، پی ٹی آئی بطور سیاسی جماعت رجسٹرڈ ہے آج بھی، ان کو چاہیے کہ یہ پی ٹی آئی میں ہی شامل ہوں آزاد امیدوار، اور اگر الیکشن کمیشن جو کہ یقیناً ان کی درخواست مسترد کرے گا، اس کو یہ سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیں۔ اچھا میری اب ذاتی، اچھا حسنات ملک صاحب اپنے ویلوگز میں یہ بات کہتے رہے، بار بار ہماری ڈسکشن میں کہتے تھے، اچھا ہمیں زیادہ بات اس لیے بہت سے لوگ کرتے ہیں، انہیں پتہ ہے کہ پی ٹی آئی والوں سے ملنا جلنا رہتا ہے، ان کی لیگل ٹیم سے بھی بات ہوتی رہتی ہے، ان کے پولیٹیکل لوگوں سے بات ہوتی رہتی ہے، تو اس لیے انہوں نے مجھے کہا کہ آپ ان کو یہ سجیشن دیں۔ اچھا اب مسئلہ یہ ہے کہ میرے سے اگر آپ پوچھیں پی ٹی آئی کچھ بھی کر لیتی تو قاضی صاحب نے اس میں سے کوئی نہ کوئی کیڑا نکال لینا تھا، کوئی نہ کوئی اس میں سے چیز قاضی صاحب نے نکال لینی تھی، لیکن آج ججز کا منصور علی شاہ صاحب ہوں، جمال خان مندوخیل صاحب ہوں، اطہر من اللہ صاحب نے تو یہ نہیں کہا، باقی ججز ان کا مین فوکس یہ تھا کہ پی ٹی آئی کے آزاد امیدواروں کو پی ٹی آئی میں جانا چاہیے تھا۔ پہلی بات تو منیب اختر صاحب نے اڑا کے رکھ دیا ہے، اطہر من اللہ صاحب نے اڑا کے رکھ دیا ہے، برباد کر دیا اس ججمنٹ کو، بلے والی کو، کہ بلے والی ججمنٹ کی وجہ سے ساری تباہی آئی ہے۔ اور اب قاضی صاحب کو تو ڈائریکٹ کچھ نہیں کہہ سکتے، انڈائریکٹلی ہوتا ہے نا، تو انڈائریکٹلی وہ کہتے رہے کہ الیکشن کمیشن نے غلط انٹرپریٹ کیا ہے، غلط تشریح کی ہے، اور الیکشن سپریم کورٹ کو کہنا چاہیے کہ ہمارے فیصلے کی غلط تشریح کی ہے بلے والی کی۔ اور شاہد وزیر صاحب نے تو یہ کہا کہ یہ جو سلمان راجہ صاحب والی درخواست ہے کہ ہمیں آزاد امیدوار جو ہے وہ ڈکلیئر نہ کیا جائے، ہمیں پی ٹی آئی کو امیدوار ڈکلیئر کیا جائے، یہ معاملہ اس کے ساتھ سنا جانا چاہیے۔ اب 187 کا ذکر اس لیے آیا ہے کہ ہوا یہ کہ سلمان راجہ صاحب یہ معاملہ لے کر آئے تھے، جب سلمان راجہ صاحب ہائی کورٹ گئے اور ہائی کورٹ کو کہا کہ جناب ہم نے اپنے کاغذات نامزدگی میں لکھا ہوا ہے کہ ہم پی ٹی آئی کے امیدوار ہیں، ہمیں کیسے آزاد ڈکلیئر کر سکتے ہیں؟ لاہور ہائی کورٹ نے کہا آپ الیکشن کمیشن کے پاس جائیں، الیکشن کمیشن نے درخواست مسترد کر دی۔ لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ اور الیکشن کمیشن کا فیصلہ سپریم کورٹ میں چیلنج کیا سلمان راجہ صاحب نے، سپریم کورٹ کے رجسٹرار آف نے اعتراض لگایا۔ آج کا سب کہہ رہے ہیں کہ آپ کو اس کے اوپر اپیل کرنی چاہیے تھی، آپ نے اپیل کیوں نہیں کیا، آپ چیمبر اپیل کرتے، حالانکہ رجسٹرار آفس کی حیثیت ہی نہیں ہے کہ رجسٹرار سپریم کورٹ کے رجسٹرار آفس قاضی فائز عیسیٰ سے پوچھے بغیر اتنی اہم پٹیشنز کو جو ہے وہ اس کے اوپر اعتراض لگا دے۔ اچھا اس کے اوپر کیونکہ اس کو چیمبر اپیل نہیں ہوئی تھی تو وہ معاملہ وہیں پہ ختم ہو گیا، تو اب ججز ان کو کہہ رہے تھے کہ آپ کو اس معاملہ آگے بڑھانا چاہیے تھا، اصل وہ پیٹیشن تھی آپ کی، اصل وہ معاملہ تھا کہ آپ پی ٹی آئی کے امیدوار ہیں۔ اب یہاں پہ کھل کے اطہر من اللہ صاحب نے کہا کہ ہمیں کیا چیز روکتی ہے، ہم اس کو آج بھی ٹیک اپ کر سکتے ہیں، اور جمال خان مندوخیل صاحب نے تو سلمان راجہ صاحب کو کہا کہ آپ ابھی اس کو پروسیس کریں، آپ جائیں آپ چیمبر اپیل کریں۔ پھر یہاں پہ منصور علی شاہ صاحب بولے کہ آپ ہمیں بتائیں کہ کیا 187 کا ہم استعمال کر سکتے ہیں۔ 187 سپریم کورٹ کا وہ اختیار ہے جس کے تحت سپریم کورٹ مکمل انصاف کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتی ہے، کوئی بھی آرڈر جاری کر سکتی ہے۔ اب معاملہ 184(3) اور 187 پر آ گیا ہے۔ اب یا تو اطہر من اللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ 100 موٹو لیں، اور اطہر من اللہ صاحب نے کہا ہے کہ اس سے فٹ 100 موٹو کا کیس نہیں ہو سکتا 8 فروری کے انتخابات پر۔ دوسرا منصور علی شاہ صاحب نے 187 کی بات کی ہے، ججز میں واضح طور پہ اختلاف ہے، اور خاص طور پہ اطہر من اللہ صاحب تو بہت ٹف ٹائم دے رہے ہیں، منیب اختر صاحب بہت ٹف ٹائم دے رہے ہیں، کھل کے وہ بات کر رہے ہیں کہ سچ بولیں، بتائیں کہ بلے کے نشان کے قاضی فائز کے فیصلے نے اس ملک کو کہاں سے کہاں لے گیا ہے۔ اب ججز اٹھ کے چلے گئے ہیں، بریک ہو گئی ہے، وقفہ ہو گیا، وقفے کے بعد وہ جب آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے تب تک وہ آ چکے ہوں گے، سماعت آپ لائیو دیکھ رہے ہوں گے، یوٹیوب چینل پہ بھی، میرے یوٹیوب چینل پہ بھی لائیو آ رہا ہے، باقی یوٹیوب چینلز پہ بھی لائیو آ رہا ہے، آپ جس پہ بھی دیکھنا چاہیں۔ لیکن اگر سپریم کورٹ نظر یہ آ رہا ہے کہ 187 کا استعمال کر سکتی ہے، قاضی صاحب روکیں گے اس چیز کو، لیکن اگر 187 کا استعمال ہوتا ہے تو پھر سپریم کورٹ وہ معاملہ ٹیک اپ کر سکتی ہے اور کہہ سکتی ہے کہ یہ آزاد امیدوار نہیں تھے، یہ پی ٹی آئی کے امیدوار تھے،
اور اگر یہ وہ کر دیتے ہیں تو پھر پی ٹی آئی کے ان لوگوں کو 3 دن کا ٹائم دیا جا سکتا ہے، بلکہ سوری پھر تو ٹائم دینے کی بھی ضرورت نہیں ہے، پھر تو یہ پی ٹی آئی کے امیدوار ڈکلیئر ہو جائیں گے، یہ پی ٹی آئی کے لوگ ہوں گے، اور اس کے بعد کیا ہوگا کہ پی ٹی آئی کو مخصوص نشستیں مل جائیں گی۔ اب اس وقت بڑی ایک ٹف سچویشن ہے، قاضی صاحب کے لیے بڑی مشکلات ہیں، قاضی صاحب کی ایکسٹینشن سے جڑی ہوئی ہے، اگر قاضی صاحب سے ججز مینیج نہ ہوئے اور جو کوششیں ہو رہی ہیں ادھر ادھر سے مینیج نہ ہوئے، پھر شاید قاضی صاحب بھی ساتھ کسی نہ کسی طرح سے چلے جائیں درمیانی راستہ نکال کر، لیکن آخری لمحے تک یہ کوششیں جاری ہیں نون لیگ کی طرف سے، حکومت کی جانب سے، اس نظام کی طرف سے، کہ یہ مخصوص نشستیں پی ٹی آئی کو نہ ملیں، نون لیگ پیپلز پارٹی چوروں ڈاکوؤں لٹیروں کو ملیں، اور یہ چور ڈاکو اور لٹیرے قاضی فیصل صاحب کو ایکسٹینشن دیں، اور قاضی صاحب کی ایکسٹینشن کے ساتھ ہی یہ نظام جو ہے اسی تباہی، بربادی، جبر، ظلم کے ساتھ یہ برقرار رہے، اسی آب و تاب کے ساتھ برقرار رہے، اور ملک کو جتنا پستی میں یہ نظام لے جا سکتا ہے وہ لے جائے۔ دیکھتے ہیں بہرحال جی جیسے کہ چیزیں کیسے بڑھتی ہیں، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔